فیس بک کے حد سے بڑھتے ہوئے استعمال کو روکنے کے لیے پی پی کی ٹیم نے ایک مہم شروع کی ہے جس کے ذریعے فیس بک سے متاثرہ لوگوں کو ٹیکے لگائے جائیں گے۔ اگر آپ بھی اپنا کام کاج چھوڑ کر فیس بک پہ لگے ہوئے ہیں تو نیکسٹ نمبر آپ کا بھی ہو سکتا ہے، تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ یہ ہیں ہمارے ڈاکٹر صاحب جو بھینسوں کو ٹیکہ لگانے میں کافی ماہر سمجھے جاتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہیں اس کے ہیلپر جو بندے کو ایک ہاتھ سے پکڑ لیں تو بندہ اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتا۔ جی کون؟ آپ کے گھر میں فیس بک کا کوئی مریض ہے؟ جی بالکل ہے، میں صبح سے سامان کے لیے بھیج رہی ہوں لیکن یہ نہیں جا رہا، بندر آ جائے میں پردہ کرتی ہوں۔ فیس بک، اب سیدھے ہو جا بچو، دیکھتے ہیں تیرا فیس بک کا نشہ کیسے نہیں اترتا۔ چل بچو تیرا کام ہو گیا۔ امی کتنے روپے کے ٹماٹر لانے ہیں؟ 200 روپے۔ یہ ہوئی نا بات، یہ ملنگ بابا بھی ہر وقت فیس بک پہ لگے رہتے ہیں۔ اب سیدھا ہو جا ملنگیا۔ اوئے تمہیں پیسے مزدوری کی ملتے ہیں یا فیس بک چلانے کی؟ آ جاؤ بھائی پیپ پیپ والے۔ اب ٹھیک ہے، چاچو 10 روپے کی ٹافیاں تو دینا اور مجھے 10 روپے کی نمکو۔ بچوں یہ ایسے نہیں مانے گا، ابھی بلاتے ہیں پی پی والوں کو، پھر دیکھنا۔ آ جاؤ پی پی والو، لگاؤ اس کو بھی ایک ٹیکا۔ اب سیدھا ہو جا بچو، دیکھتے ہیں فیس بک کا کیڑا کیسے نہیں نکلتا۔ دیکھا بچو ٹیکے کا اثر۔ اس کے کام دیکھو، واش روم میں بھی فیس بک پہ لگے ہوئے ہیں۔ اب چل آرام سے نہا لے۔ اب اس کی شامت آئی۔ اوے روکے، اچھا فیس بک، لگتا ہے ٹیک ٹیک والے چلے گئے۔ سبحان اللہ، تبدیلی آ نہیں رہی، تبدیلی آ گئی ہے۔ آ جاؤ بھائی آ جاؤ، یہ دیکھو اس عمر میں یہ فیس بک پہ مردہ غالب بنے ہوئے ہیں۔ نکالو ٹیکہ، دیکھتے ہیں کیسے یہ پڑھائی چھوڑ کر فیس بک چلاتا ہے۔ ادھر آؤ بھائی، یہ دیکھو لوگوں سے کپڑے نہیں لیتے کہ عید کا رش بہت ہے، اور خود لگی ہوئے ہیں فیس بک پہ۔ ذرا اوپر اٹھنا، تمہیں بتاتے ہیں فیس بک کیسے چلاتے ہیں۔ کیوں بچو، اتر گیا نا نشہ۔
लगे रहो अब। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर करें और इस किस्म की अनोखी वीडियोस देखने के लिए हमारे पेज पीपीप को लाइक करें। अगर आपका भी कोई दोस्त हर वक्त फेसबुक पे लगा रहता हो तो उसका नाम नीचे कमेंट में मेंशन करें।